السلام علیکم دوستو, تسی دیکھ رہے ہو افضل ٹی وی, تے میں تہاڈا میزبان افضل احمد. سب تو پہلے اپنے چینل نوں سبسکرائب نال لگی گھنٹی دباؤ تاکہ لیٹسٹ بہترین ویڈیو نوٹیفیکیشن پہنچ ویراں کو سب تو پہلے. ایک دوستو پہلے بھی دوستو پہلے لے کے انا لے کے ویڈیو تو فالو امید کرنا تھانوں یاد رہنا. میں تو پسند آسی تو لائک شیئر ماشاء اللہ کمنٹ کرنا. میں دوستوں واسطے روز کوشش کرنا بہترین تے سونا خوبصورت جانور لے کے حاضر ہوئی دا. ماشاء اللہ دوسرا وارا جناب ویڈی نے ڈلیور کیتا ہے, پیور جناب جرسی جانور ہے. ماشاء اللہ آرڈر کوالٹی بڑی زبردست ہے, کیا کہنا ہے جناب ویڈی دا. 18 لیٹر مالک کہنا جی دودھ چوے گا, 3 لاکھ روپیہ مالک ڈیمانڈ کرتا ہے, وچ پیار محبت ہے, باقی جو لینا دینا نصیب ہے. ماشاء اللہ جانور خوبصورت ہے, اعلیٰ کوالٹی دا جانور ہے ماشاء اللہ. مگر جناب اندے وچی ہے 7 تو 8 دن دی جناب سوئی ہوئی ہے. جو حساب کتاب ہے وہ کیمرے دی نظر ہے میرے دوستو.